नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जिस तरह आप जानते हैं कि माह रबीउल अव्वल की आमद है और आप ये भी जानते हैं कि इस मुबारक महीने में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई थी। तो अगर हम पाकिस्तान की अवामुन्नास की बात करें तो वो विलादत के दिन यानी 12 रबीउल अव्वल को मिलाद शरीफ मनाते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन मनाते हैं। तो अक्सर हमारे कुछ मकतबा फ़िक्र के लोग, कुछ मसलक के लोग ये एतराज़ करते हैं कि भाई ये क्यों करते हैं आप। इसको वो बिदत बोलते हैं कि मिलाद शरीफ को मनाना बिदत है। और वो सही मुस्लिम की हदीस पेश करते हैं 2005 नंबर, बुखारी में रिवायात हैं, मुस्लिम में रिवायात हैं हज़रत आयशा से मनक़ूल कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि हमारे अमर में, हमारे दीन में, अमर से मुराद दीन है, हमारे दीन में जिसने नई चीज़ पैदा की उसको दीवार पे मारो। मतलब वो गलत है, दीन में नई चीज़ पैदा नहीं की जा सकती, उसको बिदत बोलते हैं। मुस्लिम 2005 नंबर रिवायत में आता है कि बिदत गुमराही है, दीन में पैदा किया गया हर नया काम बिदत है और बिदत गुमराही है। ये सही मुस्लिम की हदीस के अल्फाज हैं। इस हदीस को वो अपना इस्तदलाल बनाते हैं और ये एतराज़ करते हैं कि 12 रबीउल अव्वल को मनाना बिदअत है। तो उनकी खिदमत में मैं इस हदीस पर फ़िक़्हुल हदीस, मैंने जो इस हदीस से फ़हम लिया वो पेश करना चाहता हूँ और उम्मीद है कि वो मेरी बात को समझेंगे। बड़े प्यारे अंदाज में, हम भाई हैं, सारे मुसलमान हैं, बाहमी इख्तलाफात तो चलते रहते हैं। इमाम अबू हनीफ़ा का शाफ़ई से इख्तलाफ, शाफ़ई का मालिक से, मालिक का हम्बल से, इस तरह इख्तलाफात चलते हैं। हमारे आइम्मा का भी आपस में इख्तलाफ था, लेकिन जहाँ इख्तलाफ था वहाँ पे हम इख्तलाफ करेंगे और हम भाईचारे का दर्स देंगे। ठीक है, तो इस हदीस से जो मैंने फ़हम हासिल किया वो मैं आपको बयान कर देता हूँ। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि हमारे दीन में पैदा किया गया हर नया काम बिदअत है। जी बिल्कुल ठीक है, आपका भी तर्जुमा जो आप करते हैं वो भी ठीक है और वो तर्जुमा आप ठीक करते हैं, तर्जुमे में इख्तलाफ नहीं है, चीज़ के फ़हम में इख्तलाफ है। अब 12 रबीउल अव्वल दीन नहीं है, ये बात मैं आपको कर रहा हूँ। मैं ज़ाती तौर पर 12 रबीउल अव्वल को मनाता हूँ और इसको दीन का हिस्सा नहीं समझता। ये कुरान का हुक्म नहीं है, ये आक़ाए दो जहाँ रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म नहीं है, सहाबा किराम का तर्ज़ अमल नहीं है, क्योंकि ये दीन नहीं है। ठीक है, ये एक खुशी का दिन, खुशी के दिन की तरह हम इसको मनाते हैं और धूमधाम से मनाते हैं, हम इसको दीन नहीं समझते। मैं इसको दीन नहीं समझता तो मुझ पर आप बिदती होने का फ़तवा कैसे सादिर कर सकते हैं, जबकि हदीस में आता है कि हर नया काम दीन में पैदा किया गया बिदत है। तो मैं तो इसको दीन समझ ही नहीं रहा, दुनियावी मामला है, हम अपनी खुशी का इजहार करके जुलूस निकालते हैं, तो इस चीज़ को आप बिदत कैसे बोल सकते हैं, क्योंकि मैं इसे दीन नहीं समझता। इसी तरह जो बड़े उलमा हैं अहले सुन्नत वल जमात के, वो भी इसको दीन नहीं समझते। अवामुन्नास में जो इल्म नहीं रखते वो अक्सर जज्बाती तौर पर बात कर जाते हैं कि भाई ये कुरान में आया है, हदीस में आया है, ऐसा कुछ नहीं है। इस बात से तो हम भी इत्तफ़ाक़ करते हैं, लेकिन दीन नहीं है ये, और मैं इसको मनाता हूँ, तो मैं बिदती नहीं हूँ। इसलिए मिलाद शरीफ मनाना फ़ी नफ्सी ही बिदत नहीं है, इसको बिदत बनाया जाता है दीन का हिस्सा समझ के। ना ये फ़र्ज़ है ना ये वाजिब है, तो ये दीन नहीं है। ठीक है, तो मेरी आपसे गुजारिश है
کہ آپ اس کو ٹوٹلی بدعت نہ قرار دیں. جو بندہ جو شخص اس کو دین سمجھ کے کرتا ہے تو اس شخص کو آپ سمجھائیں کہ بھائی جان یہ جو آپ طرز عمل، یہ جو آپ عقیدہ رکھ رہے ہیں کہ یہ دین کا حصہ ہے، وہ چیز غلط ہے. بس یہ چیز آپ نے واضح کرنی ہے، کسی کی ذات پر بھی فتویٰ نہیں لگانا. تو میں اس کو خود بھی بذات خود مناتا ہوں، جلوس میں شرکت کرتا ہوں اور اپنی محبت کا اظہار کرتا ہوں. جو نہیں کرتے میں ان سے ذرا بھی اختلاف نہیں رکھتا. لیکن جب وہ مجھے برا بولیں گے، میرے اس طرز عمل کو برا بولیں گے، تو میں اس کا دفاع میں آؤں گا کہ آپ اس کو بدعت بول کیسے سکتے ہیں جب کہ میں اس کو دین سمجھتا ہی نہیں. اپنے عشق کا اظہار میں گلیاں سے جا کر کرتا ہوں، ٹھیک ہے، محفلیں کرتا ہوں، ٹھیک ہے، محفل منعقد کرواتا ہوں، جلوس پر جاتا ہوں. یہ میری اپنا انداز ہے نا، ٹھیک ہے. تو اس پہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ بھی ایگری کریں گے اگر ایک آزادانہ طور پر اگر آپ سوچیں، ٹھیک ہے. تو اس چیز کو فی نفسی ہی بدعت نہیں ہے، آپ اس چیز کو بدعت نہیں بول سکتے. اس شخص کے بارے میں آپ کہیں گے کہ وہ بدعت عمل کر رہا ہے جو اس کو دین محمدی کا حصہ سمجھے، جس طرح نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے. یہ فرائض ہیں، اور بھی فرائض ہیں. ان فرائض میں سے سمجھے وہ شخص غلط عقیدہ رکھتا ہے. آپ نہیں کرتے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں کرتا ہوں تو آپ کو کیوں مسئلہ ہے، جبکہ میں اس کو دین محمدی نہیں سمجھتا، عشق سمجھتا ہوں اپنا. ٹھیک ہے، یہ عشق کی باتیں، محبت کی باتیں ہیں. آپ کا انداز اور ہے منانے کا، آپ بھی عاشق ہیں، ہمارا انداز اور ہے. تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں بدعت کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. اگر تو میں اسے دین سمجھ رہا ہوں تو پھر آپ بول سکتے ہیں کہ بھائی تم بدعت کر رہے ہو. دین محمدی کا حصہ نہیں ہے، یہ میرے عشق کا حصہ ہے، ٹھیک ہے. تو آپ غور و فکر کیا کریں. یوں ایک بدعتی کسی مسلمان کو جہنمی بنانے کا آپ نے ٹھیکہ نہیں لیا کہ آپ بول دیں بھائی بدعت کر رہے ہو. ایسا کچھ نہیں. اگر کوئی شخص فرائض میں نئی چیز ایڈ کرتا ہے، جی اس طرح ابھی نماز میں ہی کہہ دے بھائی میں 1 رکعت میں 2 رکوع کروں گا، تو یہ چیز ایڈ ہے، نئی چیز ہے دین میں، رسول اللہ کے امر میں نئی چیز ہے، تو یہ بدعت ہے کیونکہ دین میں پیدا کی جا رہی ہے. یہ تو دین کا حصہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں. حج میں کوئی نئی چیز پیدا کر دینا جو کہ دین محمدی میں نہیں تھی، تو وہ ہے بدعت، نئی چیز پیدا کی گئی. تو اس چیز کو آپ نیا نہیں بول سکتے. یہ دین محمدی میں نئی چیز پیدا نہیں کی گئی. دین محمدی آج بھی اسی طرح محفوظ ہے جیسے 1400 سال پہلے تھا. یہ دین نہیں ہے. میں بار بار ایک بات دہرا رہا ہوں. تو آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس امر کو، اس چیز کو بدعت نہ بولیں. جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ یہ دین ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتارا گیا ہے 12 ربیع الاول کو منانا، تو پھر ہم بول سکتے ہیں. صحابہ کی زندگی سے بھی ہمیں یہ چیز نہیں ملتی کہ انہوں نے خاص طور پر 12 ربیع الاول کا دن منایا ہو، ٹھیک ہے. تو دلیل اب یہ بھی لے لیں کہ اس بات پر آپ بھی اتفاق کریں گے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیر کا روزہ رکھتے تھے. تو کسی صحابی نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ آپ پیر کا روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج کے دن مجھ پر قرآن نازل ہوا اور آج کے دن میں پیدا ہوا تھا. یہ لیں، یہ ثبوت ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ولادت کا دن روزہ رکھ کر مناتے تھے، ٹھیک ہے. تو ہم روزہ رکھیں، آپ یہ چیز نہ کریں. آپ روزہ رکھ لیں، پیر کا ہی رکھ لیں کہ آقا دو جہاں کی ولادت ہے، اتنا سے میلاد منا لیں، ٹھیک ہے. سنت پہ عمل کر لیں. باقی جو چیزیں ہم کرتے ہیں ہم اسے سنت نہیں بولتے. لائٹنگ وغیرہ یہ اس دور کا چیزیں نہیں ہیں، ہم بھی اس چیز کو مانتے ہیں، تو اس کو آپ بدعت بھی نہیں بول سکتے. امید ہے میرا پیغام آپ تک پہنچ گیا ہوگا اور آپ غور و فکر کرنے کی کوشش کریں گے، ٹھیک ہے.
اور آخری آپ سے یہی درخواست ہے آپ ناظرین سے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیا کریں اور اپنی رائے کومنٹ میں لازمی دیا کریں۔ ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم وما علینا الا البلاغ المبین۔